अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काली लेकर सब्सक्राइब मेरा चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मीरब डिस्चार्ज होकर रूबा सेहत थी। दाएं हाथ पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। अना हिरसैब ने ऑफिस से छुट्टी ले रखी थी। वो सारा वक्त बच्चों के साथ गुजार रही थी। मीरब का पहले से ज़्यादा ख्याल रखने लगी थी। फाइज हैदर ने भी फिक्रमंदी दिखाई दी, मगर ये सिर्फ फिक्रमंदी ही थी। उसके शब रोज़ में भी कोई तब्दीली नहीं आई थी। चेकअप के लिए भी उसके पास फुर्सत नहीं थी। वो अकेली ही लगी हुई थी। हाँ, उस वक़्त उसकी हैरत की इंतहा ना रही जब आदि और जलाल पहले से हॉस्पिटल में अपना मुंतज़िर मिला। मैंने डॉक्टर से चेकअप का स्केड्यूल ले लिया है। उसकी हैरान नज़रों से नज़रें मिलाए उसने होले से कहा था, सिर्फ तुमसे मोहब्बत नहीं है, तुमसे जुड़ी हर चीज़ से इश्क हो गया है। आदि और जलाल की पुरतशबिश सरगोशी पर वो उसे सख्त बात कहना चाहती थी, मगर वो डॉक्टर की तरफ बढ़ चुका था। फिर वो सारे चेकअप में साथ साथ रहा। उससे अनाहीर को बहुत ढारस हुई थी। फाइज हैदर ने रात याद आने पर चेकअप से मुतल्लिक सरसरी सा पूछ लिया था, जैसे उसका फ़र्ज़ अदा हो गया था। अनाहिर साहब ने मीरब के एक्सीडेंट के दिन से तकरीबन ज़ुबान बंद कर रखी थी। वो ख़ुद कोई सवाल करता तो जवाब दे देती और ना खुद उसे मुखातिब करना उसने छोड़ दिया था। फ़ाइज़ की बेहसी और लापरवाही से चाट हो रही थी। अना, बात सुनो मेरी। वो रूम फ्रिज से पानी लेने आई तो फ़ाइज़ स्क्रीन से नज़रें हटाकर उससे पुकार बैठा। जी। वो फ्रिज के बजाय उस तक आई। बैठो। फ़ाइज़ संजीदगी से देखता बैठने का इशारा करने लगा। वो बिना चूँ चढ़ा किए बैठ गई। मैं काफ़ी दिन से नोटिस कर रहा हूँ, तुम्हारा मूड ऑफ है, बता सकती हो क्यों? अनाहिर साहब ने एक खामोश नज़र उस पर डाली। ये नोटिस लेने में भी उसे 20 दिन लगे थे। क्या शरीके सफ़र ऐसा होता है? ऐसी बात नहीं है, उसने टालना चाहा। ऐसी बात ही है। फाइज़ की आवाज़ ऊंची हो गई। वो जब अपनी अपनी बात थोपने की कोशिश करता था तो उसका यही अंदाज़ होता। 9 साल में वो उसके हर रंग से आगाह हो चुकी थी। उसे इतना जानती थी जितना शायद वो ख़ुद को भी नहीं पहचानता था होगा। इनफैक्ट मीरब के एक्सीडेंट वाले दिन से तुम रूठी हुई हो। एक तो तुम्हारी मौजूदगी में एक्सीडेंट हुआ मेरी बेटी का, मैं तुम्हें क्या पूछूं? उल्टा तुम नाराज़गी दिखा रही हो। फाइज के तंदो तेज़ लहजे पर अंदर से गुस्सा सर उठाने लगा। मैंने जानबूझकर अपनी बेटी का एक्सीडेंट कराया, यही कहना चाहते हैं? वो तंग की। हाँ, फाइज हैदर ने धौंस से कहा। अनाहिर जैब ने खुद को कॉल डाउन करने के लिए लब भेज लिए। पहले खुद ने लापरवाही की, मेरी बेटी का एक्सीडेंट करवाया और मुझे आने में ज़रा देर क्या हो गई? तुम्हारे इस दिन से मजाज नहीं मिल रहे। फाइज शायद ज़्यादा तपा बैठा था और वो इन लोगों में से था जो अपनी गलती एडमिट करने की बजाय दूसरों को कोताहियों का ढिंडोरा पीटने की आदी होते थे। ज़रा देर। अनाहिर जैब भड़क ही तो गई थी। जिस बात को पिछले 20 दिनों से हजम करने की कोशिश करी थी अब उसमें मुश्किल होने लगी थी। पूरे 3 घंटे मैंने आपको कांटेक्ट करने की कोशिश की। मेरी बेटी लावारसों की तरह सड़क पर पड़ी थी। तब से डॉक्टर्स ब्लड के लिए डोनर मांग रहे थे और मैं पागलों की तरह बदहवास आपका नंबर मिला रही थी, मगर आप अपने दोनों नंबर बंद किए बैठे थे। कहाँ थे आप? आपका ऑफिस वीआईपी एरिया में है और आप सिग्नल ना होने का झूठा बहाना पर ले ही कर चुके थे। तुम्हारा मतलब है मैं झूठ बोल रहा हूँ? फाइज परम हुआ। जी हाँ, क्योंकि आपके नंबर्स बंद मिलने की सूरत में मैंने ऑफिस को फ़ोन किया था। वहाँ से ये न्यूज़ मिली थी कि आप अपने कोलीग यमुना के साथ लंच के लिए बाहर गए हुए। 3 घंटे तक आप दोनों में से कोई नहीं लौटा था। अनाहिर जैब की आंखों से खून झलकने लगा। फाइज एक लम्हे को सिटपटा गया। ऐसा कौन सा लंच था जो 3 घंटे से ख़त्म होने में नहीं आ रहा था, जिसके लिए आपको अपना सेल फोन स्विच ऑफ करना पड़ा? वो बड़ी बैठी थी। मतलब क्या है तुम्हारा ये सब कहने का? फाइज हैदर फपड़ हो गया है। वही जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ 20 दिनों से। आज आपने बहस छेड़ी तो सुना दी। तुम उस पर इल्ज़ाम लगा रही हो। फाइज हैदर को गुस्सा दिखाकर उसे दबाना चाह रहा था, मगर मुकाबिल भी हना हीर जैब थी जिसने गलत बात के आगे दबना झुकना सीखा ही नहीं था। ओके, नहीं लगाती। प्रूव दें। 3 घंटे आप और आपके कोलीग कहाँ थे? ऐसा कौन सा लंच था जो ख़त्म नहीं हो रहा था, जिसके लिए आपको डॉट डिस्टर्ब के लिए नंबर स्विच ऑफ करना पड़ा? उससे खुद को कंट्रोल किया, वरना तो उस दिन से उसके अंदर आग लगी हुई थी। यमुना तो थोड़ी शॉपिंग करने आई थी, उसमें भी थोड़ा टाइम लग गया। फायजा हैदर ने वो दलील देकर खुद को साफ करना चाहा। एक फ़ीमेल कोलीग से इतनी नज़दीकियाँ कि सेल फ़ोन बंद करके आपसे उसे लंच शॉपिंग करवाते रहे। मानीदार कलबन ये है ही वो मसरूफियात थी जिसके लिए आपने एनुअल फंक्शन अटेंड करने से इनकार कर दिया था। अनाहिर जैब झल्ला कर बेड से उठकर फ्रिज तक गई थी। वो जान गई थी कि फायज़ के पास सफाई देने के लिए कुछ नहीं था। यमुना से दोस्ती को तुम गलत रंग दे रही हो। तो कौन है ये आदि और जलाल जो मसीहा बन बैठा? फ्रिज से पानी की बोतल निकालते अनाहिर जैब के हाथ एक साने को लर्जे।
तुम्हारे सर्कल के हर शख्स से वाकिफ़ हूँ, सबसे मिला हूँ, ये अचानक कहाँ से आ गया? फिर इतनी हमदर्दी, ब्लड डोनेट करना, अरेंज करना, पल भर बिल भरना। फ़ाइज़ ने महारत से उस पर जाल फेंका। वो बोतल निकाल कर बेड के पास आ खड़ी हुई। दर्दमंद दिल रखने वाले, दूसरों की तकलीफ़ का एहसास करने वाले बहुत कम लोग होते हैं। अफ़सोस जो भाग दौड़ आपको करनी चाहिए थे वो उस अजनबी ने की, जिसे मैं ठीक से जानती भी नहीं थी। उस वाक़ये से पहले अनाहिर ज़ैब के दिल में कोई खोट नहीं था। उसने आईना दिखाया तो फ़ाइज़ और चिढ़ गया। तो जान लो अच्छी तरह से, रोका किसने है तुम्हें? अनाहिर साहब ने एक तल्ख़ निगाह मिज़ाज खुदा पर डाली और दोबारा वो सड़ी की तरफ कदम बढ़ा दिए। बहस उससे की जाती है, दलील उसे दी जाती है जो सुनना समझना चाहता हो। जो समझना ना चाहे उसके सामने कुछ कहना सिवाय वक़्त के ज़ाया और कुछ हासिल व वसूल नहीं होता। सो अनाहिर साहब ने भी कोशिश नहीं की। तुम ना बताओ, लाख मुझसे अपने एहसास छुपाओ, लेकिन मैं जान क्या हूँ तुम्हें। तुम्हारे अंदर तक रसाई हासिल हो गई है मुझे। तुम हंसती हो तो तुम्हारी आंखें तुम्हारा साथ नहीं देती। अधूरेपन का दुख तुम्हें खा रहा है। बज़ाहिर तुम खुद को आसूदा ज़ाहिर करती हो, मगर ऐसा है नहीं। उसके लहजे में इतना यकीन था कि वो कई लम्हे हिल भी नहीं सकी। आदि जिन लड़कियों की तस्वीरें दिखाई थी उनमें से कोई पसंद आई? मॉम अपने पसंदीदा मौजू आगाज़ कर चुकी थी। नो मॉम, वो फ्री था तभी अपनी फैमिली के साथ मिल बैठने का मौका मिल गया था। डैड बिजनेस के सिलसिले में सऊदीया गए हुए थे। कश्यप और अब्दुर्रहमान अपनी किताबें फैलाए लाउंज में ही बैठे थे। आदि और जलाल से छोटी निखत चाय ले आई तो वो भी साथ बैठ गई। अच्छा, तो फिर ख़ानदान में से किसी का इंतखाब कर लो। ननिहाल दयाल में कोई लड़के ही लड़कियां हैं मॉम। ये इंतखाब मोहम आज सर को करवाने के मूड में थी। मॉम, आई एम इन लव विद समवन। मॉम, मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ। उसने बेधड़क एतराफ़ कर लिया, ना कि वो फिर इधर उधर लड़कियों के लिए नाक झाँक कर ना करें। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है। बताओ कौन है, कैसी है, कहाँ रहती है? हम रिश्ते की बात कर लेते हैं। मॉम ने खुशी का इज़हार किया। तस्वीर ही दिखा दो भाई। निखत एक्साइटेड हुई। उसने मुस्कुराकर अपना सेलफोन निखत के सामने कर दिया। बहुत प्यारी है, देखिए मॉम। निखत ने तस्वीर देखकर मॉम की तरफ सेलफोन बढ़ाया। हाँ माशाल्लाह। उन्होंने भी तो सफ़िया कलमात के। बाकी दोनों छोटों तक उनकी आवाज़ नहीं पहुंच रही थी, वरना वो भी उस गुफ्तगू में ज़रूर कूदते। जब तुमने लड़की पसंद कर ली तो देर कैसी? बताओ कब चला है रिश्ता लेकर? मॉम मुंतज़िर नज़रों से उसे देख रही थी। उसके लबों पर एक फीकी मुस्कुराहट आकर दम तोड़ गई। निखत और मॉम ने एक दूसरे को खामोशी से देखा। उसका पुरदर्द चेहरा उनसे छुपा ना रह सका। क्या हुआ भाई, बताए कब चलना है उनके घर? निखत ने बेताबी दिखाई। आप लोग नहीं जा सकते उसके घर रिश्ता लेकर, वो मुश्किल कह सका। क्या कमी है मेरे बेटे में जो उन्हें तरास होगा? मॉम को उसका दुखी लबो लहजा बेचैन कर गया। किस्मत की कमी है शायद। उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। खुल के बात करो आदि, क्या एक तरफा मोहब्बत है तुम्हारी? बिलफर्ज अगर ऐसा भी है तो हम राज़ी करवा लेंगे उन्हें। मॉम हर कीमत पर उसकी खुशी चाहती थी। उसके खोए रहने का सुराग नहीं मिल गया था, उन्हें मिल गया था। अनाहिर मैरिड है और उसके 2 बच्चे हैं। उसने जैसे बम फोड़ा था। क्या? मॉम को शौक लगा। निखत भी चुप रह गई। जी, जब जानते हो वो मैरिड है, उसके बच्चे हैं, तो मोहब्बत मॉम को समझ नहीं आती। वो किन लफ्ज़ों में उससे बाज रहने का कहे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस हकीकत से। उसका लहजा अटल था। कैसे बच्चों जैसी बातें कर रहे हो आदि? सोसाइटी, रिश्तेदार सब क्या कहेंगे? इन्हें माशरती ड्रावे तंग करने लगे। मुझे किसी की परवाह नहीं। अंदाज़ा दो टोक था, लेकिन वो पहले ही रिलेशनशिप में है। ये कैसे मुमकिन है? इकलौते बेटे की हमाकत पर उनका दिल सर-पेट लेने को चाह रहा था। दुनिया में कवारी लड़कियों का कॉल पड़ गया था, जो जैसे किस्मत में हुआ तो मुमकिन हो जाएगा। मैंने अपना मामला अल्लाह के हवाले करते हुए पुरसुकून था। उसके बच्चे भी हैं, क्या वो तुम्हारे हो सकेंगे? खसूसन एक बेटी है। सौतेला बाप तो यूँ भी नामहरम होता है। माम के इख्तलाफ ने एक लम्हे के लिए उसे भी चुप करवा दिया। ये सब इतना आसान नहीं है आदि, जितना तुम जज्बाती होकर सोच रहे हो। हमें कोई एतराज़ नहीं होगा, लेकिन देख लो ज़िंदगी तुम्हारी है, तुम्हें सब कुछ फेस करना होगा। मिलने जुलने वालों को जवाबदेह होना पड़ेगा। सौतेले रिश्ते कभी भी अपने नहीं होते। बेबी कल को वही तुम्हें इल्ज़ाम देंगे तुमने उनसे उनका बाप छीन लिया। माम मुहारत से उसे उलझन में डाल गई थी। ये सच था। वो मोहब्बत में कई चीज़ों को नज़रअंदाज कर गया था। बहुत सी बारीकियों से परे नज़र थी, मगर वो पीछे हटने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। मैं तुमसे कभी नहीं मांगूंगा, कभी नहीं कहूँगा मुझसे मोहब्बत करो। मैं तुम्हें अपने रब से मांगूंगा, उसी रब से जिसने तुम्हारी तलब, तुम्हारी मोहब्बत दिल में डाली। मैं कल रब के घर जा रहा हूँ। सुना है कापी पर पहली नज़र पड़ने पर जो दुआ मांगो वो कबूल होती है। पहली नज़र पड़ने पर मैं तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारा साथ मांगूंगा। उसकी धड़कन जैसे तुम सी हो गई थी। बोलो, मांग लो खुदा से। उससे तुम्हें वो इजाज़त तलब कर रहा था। उसके लब जैसे सिल से गए थे। वो अपना लिखने का काम मुकम्मल करके सड़ी से बेडरूम में आए तो खाली बिस्तर देखकर उसे हैरत हुई। फ़ाइज़ सो चुका था। उसके सोने के बाद ही वो अपना
ایڈیٹوریل مکمل کرنے کے لیے کرنے کے ساتھ فیچر لکھنے گئی تھی۔ وہ انتظار کرتی رہی کہ شاید واش روم میں ہو، مگر واش روم میں بھی سناٹا تھا۔ وہ بچوں کے کمرے میں جا کر اسے دیکھنا چاہتی تھی، حالانکہ ایسا شاہزی ہوتا تھا کہ فائز حیدر بچوں کے کمرے کو رونق بخشتا تھا۔ بالکنی سے دھیمی سرگوشی کی آواز آئی تو اس کے قدم بے ساختہ اس طرف اٹھے تھے۔ اسے اڑتا سفید پردہ دکھا گیا۔ فائز حیدر فون کان سے لگایا کر سرگوشیوں میں مصروف تھے۔ سویٹی آنکھ لگ گئی تھی، لیکن اٹھ تو گیا نا تم سے بات کرنے کے لیے۔ وہ اسے زیادہ سننے کا اس کے حوصلہ نہ تھا۔ وہ دبے پاؤں بنا آہٹ کیے واپس اسٹڈی میں چلی گئی۔ انسو خاموشی سے پلکوں کی باڑ پھلانگ گئے تھے۔ ایسا آج کوئی پہلی بار تو نہیں ہوا تھا اسے تکلیف ہوتی، بلکہ اب تو اس کی عادی ہونے جانے چاہیے تھی۔ فائز حیدر کو اناہیر زیب سے شدید قسم کا عشق ہوا تھا، اور اتنا شدید ہوا تھا کہ اس شادی کر کے ہی تم کر لیا تھا۔ اناہیر زیب ابھی ٹھیک سے اپنی قسمت پر رشک بھی نہ کر سکی تھی۔ محض شادی کے دوسرے دن ہی ماں اس نے فائز کا مسلسل بجتا سیل فون اٹھا کر کال پک کر لی تھی۔ کوئی محترمہ تھی جو اس کی آواز سن کر صدمے کا اظہار کر رہی تھی۔ تم کون ہو؟ یہ فائز کا ہی نمبر ہے نا؟ جی فائز کا نمبر ہے، میں ان کی مسز ہوں۔ اس نے معمول کی طرح تعارف کروایا تھا۔ فائز نے شادی کر لی؟ وہ تو مجھ سے شادی کے وعدے کر کے بیٹھا تھا۔ اناہیر بہت اوپر سے نیچے گری تھی۔ محترمہ چیخ رہی تھی۔ اب کی باری اناہیر زیب کی صدمے والی حالت ہو گئی تھی۔ فائز حیدر نے پوچھنے پر اس نے جسٹ فرینڈ کہہ کر بات ختم کر دی تھی، لیکن اناہیر جو پر فائز کی فطرت اچھی طرح آشکار ہو چکی تھی۔ حنزلہ شادی کے پہلے سال میں آ گیا تھا۔ شادی کو بھی سال بھی نہیں ہوا تھا کہ فائز کے 3 افیئر اس کے نظروں کے سامنے آ گئے تھے۔ وہ بڑی بے باکی سے اسے مشاغل میں لگا ہوا تھا۔ شادی اناہیر اور حنزلہ کے بعد بھی اس کی فطرت میں رتی برابر تبدیلی نہیں آئی تھی۔ ہاں، اناہیر کے بار بار پکڑ لینے پر اس نے سیل فون کو سخت سیکیورٹی کوڈ میں جکڑ دیا تھا، جیسے سیل فون نہ ہو ملک دشمن عناصر کے خلاف اس میں مواد شامل ہو۔ ایک بار فائز حیدر کے گندے کپڑوں کو دھوبی کے حوالے کرتے اسے جیب میں ہاتھ مارا تو اسے فائز کا وارنٹ مل گیا، جو وہ شاید غلطی سے نکالنا بھول گیا تھا۔ اسے وارنٹ نکال کر رکھنا چاہا تھا تو اس میں سے ایک تصویر پھسل کر اس کے قدموں پر آ گری۔ وہ کسی طرح دار حسینہ کی تصویر تھی۔ رات فائز کے آنے کے بعد اس نے تصویر اس کے سامنے کر کے لڑکی کے متعلق استفسار کیا تو فائز اتنا آگ بگولا ہو گیا کہ اس کے منہ سے ایک طلاق بھی نکل گئی۔ اس دن کے بعد سے اناہیر زیب کو سختی سے کہا گیا تھا سیل فون، وارنٹ اور اس کی نجی چیزوں سے دور رہنے کی نصیحت کڑے لفظوں میں کی گئی تھی۔ اس کے بعد جانے کتنے آئے اور کتنے گئے۔ اناہیر نے حساب کتاب رکھنا چھوڑ دیا کہ یہ گنتی تو شاید فائز حیدر کو بھی یاد نہ رہتی۔ فائز حیدر احساسات سے عاری خود میں مگن رہنے والا انسان تھا۔ شروع کے دنوں میں جب وہ نوکری چھوڑ کر گھر بیٹھا رہا تو معاشی مسائل کا مقابلہ اناہیر زیب نے کس طرح کیا یہ وہی جانتی تھی۔ حنزلہ کی باری میں جب اسے اچھی خوراک اور ڈاکٹر کی ضرورت تھی تب اس کے دن فاقوں میں کٹ رہے تھے، اور فائز کے افیئر میں اسے تب بھی ہمت نہیں آ رہی تھی۔ اسے امید تھی کہ فائز بدل جائے گا، اس کی محبت خدمت اسے بدل دے گی، مگر محبت اور خدمت سے فطرت کب بدلتی ہے یہ بات اسے آج 9 سال گزرنے کے بعد بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گئی تھی۔ فائز جتنا کل بحث اور انگینوں میں مگن تھا، اتنا ہی آج بھی اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ فرق پڑا تھا تو اناہیر زیب کو، جو قابل صلاحیت ہونے کے ساتھ اپنی سوشل لائف چھوڑ کر صرف میاں کو اپنا بنانے کے ہتھکنڈے آزما چکی تھی، مگر وہ آج بھی اسے روز اول کی طرح اجنبی لگتا تھا۔ اور اب تو اناہیر زیب کو اپنے اندر فائز حیدر کے لیے سرد مہری محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ قریب آتا، اس سے محبت کا اظہار کرتا تھا، اس کے لیے یہ وقت کٹھن ہو جاتا۔ اسے کتنے ہی مواقع آئے تھے جو اب وہ اس سے اپنی کوئی بات شیئر کرنا چاہتی تھی، گھنٹوں اس کی توجہ کے منتظر رہتی تھی۔ وہ فون پر بیزی رہتا تھا۔ جب تمہارے ساتھ ساری دنیا ہوتی ہے تو تب تمہیں میری ضرورت نہیں ہوتی، اور جب تم تنہا ہوتے ہو تو میری کمی ستانے لگتی ہے۔ اس کے اندر کی عورت اپنے وجود کے بکھرنے پر اندر ہی اندر چلاتی تھی، میرا دل پھینکا ہوا کشول نہیں ہے جس میں جب چاہو محبت کے خیرات ڈال دو اور جب چاہو ٹھوکر مار دو۔ آنسو دل پر گرتے تھے اور وہ بے خبر رہتا تھا۔ فائز تمہاری پسند ہے، تم نے محبت کی شادی کرتے وقت تو تمہیں اس میں کوئی خامی نظر نہیں آئی تھی۔ مرد کی فطرت ہی ایسی ہے، اسے باہر منہ مارنے کی عادت ہوتی ہے۔ اسے اپنا بنانا سیکھو۔ ماما کے سامنے ایک بار بات کی تو ان کی بات تمانچے کی جیسی لگی۔ اسے کب فائز سے محبت ہوئی تھی؟ ہاں، اسے ماما کو بتایا تھا کہ اب فائز اپنی فیملی کو بھیجنا چاہتا ہے۔ اس کی فیملی آئی تھی اور یوں رشتہ اور پھر شادی ہو گئی تھی، مگر وہ گناہ گار نہ ہونے کے باوجود گناہ گار ہی ٹھہرائی جاتی تھی۔ پسند کی شادی کا داغ اتنا بڑا داغ ہے کہ زمانہ اسے معاف نہیں کرتا۔ خود کی ہے خود ہی بھگتو کہہ کر سب مورال اتنا ڈاؤن کر دیتے ہیں کہ اس کے ایک چیز کا بھرم رکھنے کے لیے پسند کی شادی کرنے والے اپنے ساتھ ہونے والے ذاتیوں کا تذکرہ کرتے ہی ہچکچاتے ہیں۔ مسائل ارینج میرج میں بھی ہوتے ہیں، مگر پسند کی شادی کا سارا ملبہ فریقین پر گرتا ہے۔
بارہا سب نے فائز کو اپنا بنانے کی گر سکھائے اور وہ ہزار کوشش کے باوجود تھک کر بیٹھ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ ذہنی طور پر فائز کے بے وفا فطرت کو لے کر مفلوج ہو جاتی، اس نے اپنے فیلڈ کو پھر سے ٹائم دینا شروع کر دیا۔ فائز نے شور تو کیا تھا، بچوں کا حوالہ دے کر روکنا چاہا تھا، مگر جب ہینڈسم سیلری کا سنا تو چپ ہو گیا کہ پیسے گھر ہی آنے تھے، ان کی ذمہ داریاں کم ہونے والی تھی۔ اناہیت صاحب نے بچوں کو آفس کے قریبی ڈے کیئر میں ڈالا ہوا تھا۔ آفس سے واپسی پر انہیں ساتھ لے آتی تھی، گو کہ صبح 8 کو بچوں کو اسکول بھیجنا، پھر ناشتہ بنا کر فائز کو دینا، اسے خدا حافظ کہنا اور پھر خود آفس کے لیے نکلنا۔ پہلے پہر اس نے فائز سے کہا تھا کہ وہ اسے ڈراپ کر دیا کرے، اس کا آفس فائز کے آفس سے ذرا آگے تھا، مگر دیر ہو جاتی تھی کہہ کر جان چھڑا گیا تھا۔ وہ کوئی ذمہ داری اٹھانا ہی نہیں چاہتا تھا، خود کو بیوی بچوں کا پابند نہیں کر سکتا تھا۔ وہ آزاد منش انسان تھا جو صرف اپنے لیے جیتا تھا۔ جب وہ کپلز کو خوشگوار ازدواجی زندگی گزارتے دیکھتی تو اس کے دل سے ہوک اٹھتی تھی کہ آخر اس میں ایسی کیا کمی تھی جب فائز کے دوسری عورت کی اٹریکشن اس کی طرف متوجہ نہیں ہونے دیتی تھی۔ کبھی کبھی خود رحمی میں بدل جاتی تھی۔ اب تو بچے بھی فائز سے چڑھنے لگے تھے، خصوصاً حنزلہ فائز سے بری طرح بدگمان ہو چکا تھا۔ اس بدگمانی کی وجہ فائز کی لاپرواہی بچوں کو نظر انداز کرنا تھا۔ اسے حسینوں کو اس قدر قریب کر لیتے کہ اناہیت صاحب اور بچے بہت پیچھے چھوٹ گئے تھے۔ تم خیال رکھا کرو تم اپنا، میرے پاس تم جیسا کوئی اور نہیں، مجھے تم تھام لو کیونکہ میں کہیں اور جانا نہیں چاہتا۔ میرا پیار صرف تمہارے لیے ہے۔ کسی کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، میری زندگی کا مقصد تمہارا پیار پانا ہے۔ آئی نو یہ دیوانگی ہے مجھے، اور اعتراف میں تمہارا دیوانہ ہوں۔ آدھی پھر تم نے کیا سوچا ہے؟ کس بارے میں موم؟ وہ آفس کے PDF فائلز میں غرق لیپ ٹاپ پر بیزی تھا۔ شادی کے لیے موم جتانے لہجے پر اس کی چلتی انگلیاں ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گئی۔ آپ کو بتا چکا ہوں۔ وہ انہیں الجھن بھری نگاہ سے دیکھنے لگا۔ کیا بتا چکی ہیں آدھی؟ تم کیا چاہ رہی ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ تمہارے ڈیڈ سے ابھی اناہیت کا ذکر کر کے آیا تو وہ بھی غصہ کرنے لگے کہ ان کا بیٹا شادی شدہ عورت کے پیچھے خوار ہو رہا ہے۔ اس نے سختی سے لب پھینچ لیے تھے۔ موم اس کے تاثرات سے تھوڑا سمجھ گئی۔ کیا وہ ڈائیورس لے رہی ہے؟ نہیں موم۔ پھر موم اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ شادی شدہ، اس کے 2 بچے ہیں، تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ اسے مجھ سے محبت نہیں ہے، نہ ہی اس نے مجھے پھانسا ہوا ہے۔ مجھے اس سے محبت ہے، میں صرف اس کی محبت اور ساتھ پانے کے لیے دعا گو ہوں۔ آپ لوگ بھلے اسے خواری سمجھے، نادانی، بے وقوفی، مگر اس کے لیے کچھ نہ کہیں۔ اس کی کوئی غلطی نہیں۔ میں اگر شادی کروں گا تو صرف اسی سے، ورنہ نہیں کسی اور سے نہ محبت کر سکوں گا نہ سکوں گا۔ ایسی بے معنی شادی کی نہ مجھے ضرورت ہے نہ خواہش۔ اس کا لہجہ قطعی تھا۔ موم چپ رہ گئی، اس کی ضدی فطرت سے آگاہ تھی۔ موڈ کیوں آف ہے؟ موم جا چکی تھی جب روحان کی کال آئی۔ رسمی باتوں کے دوران روحان نے استفسار کیا، ٹھیک ہے موڈ؟ تجھے اچھی طرح جانتا ہوں، بتا کیا بات ہے؟ روحان نے زور دیا۔ یار وہی موم، شادی والی بات کو لے کر پیچھے پڑ گئی ہیں۔ انہیں جلایا ہوا تھا تو اس میں نیا کیا ہے؟ ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے بیٹے کی شادی کی، لیکن میں ایسے کیسے کر سکتا ہوں؟ مزید جھلایا جیسے سب کرتے ہیں۔ وہ روحان نے سنجیدگی سے کہا، اگر وہ ان میرڈ ہوتی تو 1000 جتن کرنے سے اسے مانگ لیتا، مگر وہ اذیت سے لب چبانے لگا۔ یو نو واٹ آئی مین؟ تم سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ اسے لب چبا کر کہا۔ تو اس سے زہر نکل کیوں نہیں آتا؟ وہ اپنی لائف میں سیٹ ہے، میرڈ ہے، بچے ہیں، اس کی لائف میں تیری کیا جگہ بنتی ہے؟ روحان نے حقیقت پسندی سے کہا، میں بے بس ہوں، بہت کوشش کی ہے مگر ناکام رہا ہوں۔ اسے بے بسی سے خوشگوار گوشے گزار کروں، اللہ ہی راہ نکالنے والا ہے۔ روحان نے تھک کر سانس لی تھی۔ مجھے خود سے زیادہ اپنے جذبے پر بھروسہ ہے کہ وہ ایک نہ ایک دن تمہیں اپنا بنا کر ہی چھوڑیں گے۔ تم لاکھ دامن بچانا چاہو گی مگر کاتب تقدیر تمہارے دل میں میری محبت ڈال دے گا، تب تم کچھ نہ کر پاؤ گے سوائے مجھ سے محبت کرنے کے۔ عادل جلال کے لفظوں نے جسے پتھروں میں سوراخ کرنا شروع کر دیتا، شاید اس کی دعا قبول ہونے لگی تھی۔ اس نے کعبے پر پہلی نظر ڈال کر تہجد میں جو دعا مانگی تھی اسے شرف قبولیت حاصل ہونے لگی تھی۔ اناہیت صاحب خوف زدہ رہنے لگی تھی، وہ ڈرنے لگی تھی، چھپنے لگی تھی، اپنے اندر کی بے کلی پر ساکت ہو رہ گئی تھی۔ فائز ایسا بھی تھا، لیکن اس نے ایک لمحے کے لیے بھی اس سے بے وفائی نہیں کی تھی۔ وہ میرڈ تھی، 2 بچوں کی ماں تھی، اسے کسی سے محبت کرنے کا حق حاصل نہیں تھا۔ ہاں مرد بھلے شادی سے پہلے اور بعد بھی محبتوں کی داستانیں رقم کرتا رہے، مگر عورت کو معاشرے نے بھی اتنا اختیار نہیں دیا کہ وہ کسی سے محبت کر سکے۔ فائز بھنوار صفت تھا، مگر اس نے کبھی کوئی چور دروازہ نہیں کھولا تھا، لیکن عبادی اور چرال کی دعا نے جیسے اس کے دل پر دستک دینا شروع کر دیا تھا۔ وہ اپنے اندر کی کیفیت سے ہراساں ہونے لگی تھی۔
टेक्स्ट कॉल, एसएमएस के ज़रिए वो रोज़ ही पैगामात भेजकर अपनी शिद्दतों का इज़हार कर रहा था। वो उसकी शिद्दतों से डरने लगी थी। तभी जब आदि और जलाल की कॉल आई तो वो अंदर का शोर दबाने के लिए उस पर बरस पड़ी। नहीं है मुझे तुमसे मोहब्बत, मैं अपने शोहर से मोहब्बत करती हूँ, आप अपना वक़्त ज़ाया मत करें। बेहतर होगा आप मुझसे आइंदा डिस्टर्ब न करें, मेरी ज़िंदगी से निकल जाएं, इतना दूर चले जाएं कि कभी आपसे जुड़ी चीज़ें मुझे नजर ना आए। ना मुझे आपसे मोहब्बत है, ना कभी हो सकती है। आदि और जलाल कई लम्हे खामोश रहा था। अनाहिर साहब ने भी हिम्मत करके जी कड़ा करके जैसे चंद जुमले बोले थे। उसके बाद उसकी सांस तेज़ तेज़ चलने लगी थी। झूठ बोलना उसका वतीरा नहीं था, मगर वो उसे कोई आस दिलाना नहीं चाहती थी। उसे खबर थी वो जिस माशरे का हिस्सा है वहाँ उसे इल्ज़ाम उठा ठहराया जाएगा, मोहब्बत करने का गुनाह उसके सर मर दिया जाएगा। मुंतज़िर थी कि वो कुछ बोलेगा, मगर चंद सानी की खामोशी के बाद उसे कॉल बंद कर दी थी। सेल फोन साइड पर रखती वो चेहरे घुटनों पर रखे रो पड़ी थी। आदि और जलाल की मोहब्बत में जहाँ दुआ का असर ज़्यादा था, वहीं फ़ाइज़ सदर की बेतोजही और लातल्की का अहम मुकाबिल हासिल था। वो इंसान थी, उसे भी मोहब्बत, तवज्जो, खूबसूरत लफ्ज़ों की ज़रूरत थी। 9 साल उसने बिन अदास के तरह काटे थे। फ़ाइज़ के पास लफ्ज़ तो थे मगर हसीनों के लिए, मोहब्बत तो थी मगर तितलियों के लिए। अगर फ़ाइज़ ने उसे अरेंज मैरिज की होती तो वो ख़ुद को ये कहकर भुला कर सकती थी कि वो उसकी पसंद नहीं है, जबकि ऐसा नहीं था। फ़ाइज़ हैदर ने जी जान की कोशिश की से उसे अपनाया था अपना कर भूल गया था। उसकी हैसियत घर में एक शो पीस किसी हो गई थी, जिसे दिल चाहने पर फ़ाइज़ अपनी आंखों के सामने कर लेता और कभी स्टोर में रख कर भूल भी जाता। ऐसे में आदि और जलाल की जुनून खेज़ मोहब्बत अनाहिर साहब को अपने संग बहाले जा रही थी और ये हकीकत थी जिसे वो झुठलाने की शर्त और कोशिश कर रही थी। वो गुनाहगार नहीं बनना चाहती थी। धुंधली शाम, डूबता सूरज, फिज़ा में अजब सोगवारियत थी। गाड़ी से टेक लगाए और समुंदर के आखिरी हद को देख रहा था। दफातन दिल में चल उठा था। एकदम से ख्वाहिश जागी कि समुंदर के इस आखिरी हद को हाथ लगाने के, फिर उसके कदम थमे नहीं थे। पानी एड़ियों पर घुटनों तक आ गया था। आती जाती लहरें अपनी शिद्दत बरकरार रखे हुए थी, मगर उसके अंदर जुनून दौड़ाया रहा था। मुझे तू चाहिए, तेरा साथ चाहिए, तेरे मोहब्बत भले एक पल को हो, मेरी लिए ज़िंदगी बन गई है। बीच समंदर पर पहुंचकर उसके लबों से बेसाख्ता निकला था। वह गर्दन तक पानी में था। मज़ीद एक लहर आती तो शायद उसे अपने संग ले जाती। उसके हिसाब से ज़ाहिर था वो कोई मज़ाहमत भी नहीं करता, मगर कुछ मंजिलों की नज़र उस पर थी। वो सब उसकी दीवानगी से आगाह हो गए थे। एक ये ट्रैक कितनी बार चल चुका था, ये उसे खबर भी नहीं थी। वो सेल फोन पर अनाहिर साहब की तस्वीर को बिना पलके झपके देख रहा था। नहीं है मुझे आपसे मोहब्बत, मैं सिर्फ अपने शोहर से मोहब्बत करती हूँ। आप अपना वक्त ज़ाया करें है, बेहतर होगा आप मुझे आइंदा डिस्टर्ब ना करें, मेरी ज़िंदगी से निकल जाए, इतना दूर चले जाएँ कि कभी आपसे जुड़ी चीज़ें मुझे नजर ना आए। और ना मुझे आपसे मोहब्बत है, ना कभी हो सकती है। अनाहिर साहब के लफ्ज़ों की पेशकश पढ़ने लगी थी। उस घड़ी एक ख्वाहिश इतनी शिद्दत से दागी थी कि उसके कदम लाकर उसकी तरफ बढ़ने लगे थे। लॉकर की तरफ बढ़ने लगे थे। लॉकर में मौजूद तमाम चीज़ों को इकट्ठा करके वो बेड तक आ गया। रूम पहले ही लॉक था। गोलियां मैगज़ीन में डालते ना उसके हाथ कांपे ना दिल लर्जा, मगर मैगज़ीन पिस्टल से कनेक्ट करते उसने मैगज़ीन हथेली पर मारकर आंखें बंद करके अनाहिर साहब का चेहरा निगाहों में भरा था। सोचा था तुम्हारे साथ बहुत सारा जीऊँगा, मगर अब तुम्हारी खुशी के लिए मुझे अकेले मरना होगा। पिस्टल की नाल उसने सीने पर रख ली थी। उंगली का दबाव ट्रिगर पर बढ़ने लगा था, पर फिर फिज़ा में यक्का बाद दीगर 2 गोलियां चलने की आवाज़ गूंजी थी। वो बेड पर गिर चुका था। खून बेड की सफ़ेद चादर को रंगीन कर गया था। एक मासूम शरारत पर उसे छेड़कर जवाब मांगना, ज़रा बताओ तो मैं मोहब्बत हूँ, ज़रूरत हूँ, या तुम्हारी कमज़ोरी दीवान की। एक फ़िक्रे में उसने जवाब कर डाला, तुम मेरी ज़िंदगी की बका के लिए ज़रूरी हो गई हो। तुम उससे अलग होने का तसव्वुर भी जिस्म से निकाल देता हूँ। तुमसे अलग होने से पहले मैं खुद को ख़त्म करना सब बेहतर समझूँगा। मुमकिन था प्यार हो जाता। मैंने दास्तां बेरुखी बढ़ती। वो आदि और जलाल को खड़ी खड़ी सुनाकर बेचैन थी। एक अजीब सी वहशत थी जो उसके इर्द गिर्द किसी काम में दिल नहीं लगा रहा था। वो ऑफिस से निकलने का सोच रही थी जब रोहान का मैसेज मिला। जिसका डर था वही हो गया। आदि ने खुद को शूट कर लिया है। वो एकदम से ठहर गई थी। ये क्या किया था उस पागल इंसान ने? उसका दिल सिकड़ गया। मिल गया सुकून आपको, कर लिया ना अपने साथ बुरा। क़यामत टूटी पड़ी है यहाँ। रूहान उसे मुर्दर इल्ज़ाम ठहरा था। उसने आदि के बेडरूम की तस्वीरें व्हाट्सएप कर दी थी। बेडशीट पर खून बिखरा पड़ा था। अनाहिर के जिस्म से सारा खून जैसे निचड़ गया। मोहब्बत उसने की थी, ना उसने किसी की सुनी, ना आपसे उसकी भुगतना सबको छोड़ पड़ा, सबको किसी की सुने ना आपने उसकी भुगतना सबको पड़ा है। उसे रूहान के सख्त जुमलों का सामना का था, मगर उसे सिर्फ उस शख्स की फ़िक्र थी जो उस हद तक दीवानगी को छू लेगा, अपनी जान लेने से दरेक नहीं करेगा। उसे अंदाज़ा नहीं था
وہ ہاسپٹل پہنچی تھی، لوگوں کا مچھنا لگا ہوا تھا، سب ایسے بری طرح رو رہے تھے کہ اس نے لرز کے بے ساختہ دیوار کو تھام لیا تو ان چہروں میں کسی آشنا کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اسے روحان نظر آ گیا، اس کے چہرے سے ظاہر تھا وہ بہت صبر کر رہا تھا۔ روحان وہ تیر کی طرح اس کے پیچھے آئی۔ کیسا ہے وہ اسے یوں دیکھ رہی تھی جس سے خلاف معمول کوئی بھی جملہ نکلا تو وہ وہیں ڈھہ جائے گی۔ آپریشن تھیٹر میں ہے، 2 گولیاں چلی ہیں، ایک سٹمک کو بری طرح متاثر کیا ہے، روحان کہہ رہا تھا۔ وہ ساکت نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی، وہ ان تمام چہروں سے واقف تھی جس کا تو ان کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ وہ موم تھی جنہیں نگہت بار بار سنبھال رہی تھی۔ باقی دونوں چھوٹے بھی بری طرح رو رہے تھے۔ اس کے والد جوان اولاد کی حرکت پر ٹوٹ سے گئے تھے، جو وہ سب سے اسے جانتے تھے یا نہیں، مگر وہ انہیں پہچان گئی تھی۔ عادل جلال نے ان سب کی تصویریں واٹس ایپ کر دی تھی۔ جب تم مجھ سے میرے لیے اہم ہو تو مجھ سے جڑی کوئی بھی چیز تم سے چھپی نہیں کیوں رہے۔ اپنی فیملی کی تصویریں سینڈ کر کے اس نے کہا تھا۔ وہ شخص جانے عشق کی کس منزل پہ تھا کہ اناہیر کے منہ سے محبت اور پسندیدگی کے الفاظ سنے بغیر یک طرفہ عشق کیے جا رہا تھا۔ وہ ہمیشہ اسے دھتکار بیٹھی تھی، لیکن اب جو ہوا وہ شاید عادل جلال کی برداشت سے باہر تھا۔ جو کچھ ہوا اس کی قصوروار وہی تھی، لیکن وہ کیا کرتی کہ وہ پابند تھی، رسموں و رواجوں کی قیدی تھی۔ جہاں وہ گھٹ گھٹ کے مر تو سکتی تھی مگر کسی سے پیار نہیں کر سکتی تھی۔ وہ میرڈ تھی، تم اناہیر ہو نا؟ اچانک موم اس کی طرف آئی۔ اس کے سامنے ایک نڈھال عورت تھی جس کی عمر بھر کی بونچی داؤ پر لگی تھی۔ وہ سر بھی نہ ہلا سکی لیکن جان گئی تھی کہ عادی نے اسے بھی ان سے تعارف کروا رکھا ہے۔ کیا بات ہوئی تھی تمہاری عادی سے؟ کیوں کیا اس نے یہ سب؟ وہ سوال نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آنٹی یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے، آپ بس دعا کریں۔ روحان اس کے لیے نجات تو دھند بن کر آیا تھا۔ اسے مشکل صورتحال سے نکال کر موم کو تھام کر دور لے گیا۔ گھنٹوں سے جاری کشمکش اسے ہاسپٹل کے ماحول سے وحشت ہونے لگی تھی۔ بالآخر ڈاکٹر نے آپریشن ختم ہونے کا اعلان کیا مگر وہ ابھی تک پر امید نہیں تھے۔ ہم نے اسے اپنی پوری کوشش کر لی ہے، 50% چانسز ہیں، مگر 24 گھنٹے میں ہوش نہیں آیا، یہ کوما میں چلے گئے تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ باقی آپ لوگ دعا کریں ہوش میں آ جائے۔ سب کی جان جیسے سولی پر لٹکی ہوئی تھی۔ وہ جانے کب تک بدحواس رہتی۔ ڈے کیئر سے کال آئی تو اسے یاد آیا کہ آج اس نے بچوں کو بھی پک نہیں کیا۔ روحان بچوں کو ڈے کیئر سے لے آنا، مجھے جانا پڑے گا، مجبوری ہے، آپ پلیز مجھے عادی کی کنڈیشن کے متعلق انفارم کرتے رہیے گا۔ روحان نے اس کی فکر مند چہرے کو بغور دکھا تھا۔ وہ بہت سخت بات کرنا چاہتا تھا مگر اس کے چہرے کو دیکھ کر چپ رہ گیا۔ ساری رات بے آرامی سے کٹی تھی۔ وہ مسلسل روحان سے کانٹیکٹ میں تھی مگر اس کی پروگریس رپورٹ پازیٹیو نہیں آئی تھی۔ اس کا دل بند ہونے لگا تھا۔ ساری رات عادل جلال کی باتیں اس کے حافظے میں گردش کر رہی تھی۔ اس کی دیوانگی، اس کی جنون خیزی اس کے لفظوں میں ہوتی تھی جنہیں اس نے کبھی اہمیت نہیں دی تھی۔ اس کی باتیں ایک ایک کر کے یاد ابھی آ رہی تھی۔ اس وقت وہ زندگی اور موت کے دوراہے پر کھڑا تھا۔ اگر وہ جان کی باسی ہار جاتا تو وہ خود کو کبھی معاف نہیں کر پاتی۔ وہ خود کو اس کا مجرم سمجھ رہی تھی۔ صبح جیسے تیسے ہو گئی، بچے اسکول جا چکے تھے، فائز آفس چلا گیا تو وہ کب سے ایک ہی نہج پر سوچ کے بدحواس ہو رہی تھی۔ اگر اسے کچھ ہو گیا، اللہ اے اللہ حضرت اسرائیل علیہ السلام کو مت بھیجنا، میرے مالک حضرت اسرائیل علیہ السلام کو مت بھیجنا۔ بہت تڑپ کر دل سے دعا نکلی تھی۔ ماسی کے جانے کے بعد وہ ہاسپٹل چلی آئی تھی جہاں ایک ماتم اس کا منتظر تھا۔ اس کے قدم من بھر کے ہو گئے، انہونے کا احساس ہونے لگا۔ روحان عادی، بہت درد بھری آواز الگ سے نکلی تھی، ڈری ہرنی جیسی آنکھوں میں آ گیا تھا۔ عادی از ڈیڈ۔ روحان جھوٹ مت بولو، ڈونٹ لائی۔ روحان نے جو جملہ کہا اسے سن کر اسے اپنی آواز چیخ سے مشابہ لگی۔ سینئر ڈاکٹر آخری کوشش کے لیے الیکٹرک شوک دے رہے ہیں، بس لاسٹ آپشن ہے۔ جو دوسرے ڈاکٹرز ڈیٹ کلیئر کر چکے ہیں۔ اسے اپنا سر چکراتا محسوس ہوا اور ڈانگیں جیسے ٹوٹنے لگی تھی۔ اس سے پیروں پر کھڑا رہنا دوبر ہونے لگا تھا۔ کنگریچولیشن، ہوش آ گیا ہے۔ اٹ از اے میریکل، یہ معجزہ ہے۔ ڈاکٹر خوشخبری لے کر آئے تھے۔ پل میں موت اور پل میں زندگی کا احساس کیسے ہوتا ہے یہ اسے ان لمحوں میں ہو چکا تھا۔ سب باری باری مل کے آ رہے تھے، چاہے آپ بھی مل لیں۔ روحان کو اس کے حالت پر جیسے ترس آ گیا۔ وہ خود بھی عادل جلال کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ کسی کو اذیت اور موت دینے کی وجہ آپ کو موجود ہو، یہ احساس ہی نگاہیں چرانے پر مجبور کر دیتا ہے۔ وہ یہاں موجود تھی تو تھی مگر عادل جلال کی فیملی سے نگاہ ملانے سے قاصر سے دل کو دھڑکا بھی تھا۔ کوئی اسے مورد الزام ٹھہرا کر چلے جانے کو نہ کہہ دے، اس پر کھل چکا تھا۔ زندگی میں بسا وقت ان لمحوں میں بھی جینا پڑتا جن سے ہم فرار چاہتے ہیں۔ ڈرپ مشینوں میں جکڑے وہ آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا، یہ شاید دعاؤں کے زیر اثر سو رہا تھا۔ بنا آہٹ کیے وہ خاموشی سے اس کے بیڈ کے قریب چلی آئی، چپ چاپ اس کے دار چہرے پر نظریں جمائے کھڑی رہی۔ جانے کیسے احساس تھا جو اس نے شرارتی بچے کی طرح آنکھیں کھول کر بائیں طرف دیکھا تھا۔ اناہیر صاحب پر نظر پڑتے اس کے چہرے کے تاثرات یک لگ بدلے تھے۔ صاف نظر تھا، اسے دیکھ کر اسے خوشی ہوئی تھی۔ کیسے ہو؟ اس کے لب ہولے سے ہلے تھے۔ زندہ ہوں، افسوس تمہاری فرمائش پوری نہ کر سکا، لیکن کوئی بات نہیں، اگلی بار اس طرح پلان کروں گا کہ گھر والوں کو بروقت خبر نہیں ہوگی۔ ابھی تو ان کی بروقت کوشش سے بچ گیا، لیکن کتنی بار بچائیں گے؟ کیوں کرے ہو اس سے دشمنی؟ کیوں پیچھے پڑے ہو اپنی جان کے؟ وہ جیسے سر رچ گئی تھی۔
کچھ بھی نہیں ہے یہ جہاں تو ہے تو اس میں سے ہے زندگی، اب مجھ کو جانا ہے کہاں، تو ہی سفر ہے آخری۔ اناہیر صاحب پر نظریں جمائے اسے بہت جذب سے کہا تھا۔ اس کی سحر انگیز نگاہوں سے نظریں چراتے خود کو کچھ بولنے کے قابل بنانے لگی۔ زیادہ فضول بولنے کی ضرورت نہیں ہے، زندگی اتنی آسان نہیں ہے کہ یوں اسے دھتکاریں۔ تم جیسے مچور بندے سے اتنی بے وقوفی کی امید نہیں تھی۔ حرام حلال موت کا فرق بھی یہی بھلا بیٹھے ہو، اپنی فیملی کے لیے بھی نہیں سوچا۔ وہ گھر کرنے سے خود کو باز نہ رکھ سکی۔ تمہارے والدین نے اس کے لیے تمہاری پرورش کی کہ تم بڑھاپے میں ان کا تماشا لگواؤ۔ چھوٹے بہن بھائی تمہارے اس عمل سے کیا سیکھیں گے؟ ایک پل کے لیے نہیں سوچا کہ تمہارے پیچھے وہ رہ جانے والوں کو کیا ہوگا، ایک تمہارے نہ ہونے سے ان کی زندگیوں میں کتنا فرق پڑے گا۔ وہ فراموش کر گئی تھی کیونکہ وہ ہاسپٹل میں ہے اور وہ بھی موت کی وادی سے لوٹ کر آیا ہے۔ اس کا غصہ، اس کی فکر، اس کی کیئر نے عادی اور جلال کو خوشی دی تھی۔ تمہیں فکر پڑتا ہے، فرق پڑتا ہے؟ اس نے دھیرے سے پوچھا بھی تو تھا کہ اس کی چلتی زبان رک گئی۔ بتاؤ نا، تمہیں فرق پڑے گا میرے نہ ہونے سے؟ اس کی آنکھوں میں جھانک رہا تھا، لبوں پر شریر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ کل سے اب تک تم نے جینا سب کو تڑپایا ہے، جتنا سب کو تڑپایا ہے اس پر تو تمہاری کوٹ لگانی چاہیے۔ بات بدلنے پر وہ مسکرائے۔ لگا لو کوٹ، تمہارے سارے اختیار حاصل ہیں، جو دل چاہے سلوک کرو۔ اناہیر صاحب کچھ بولنے کے لائق نہ رہی۔ حنزلہ اپنا رزلٹ لا کر دکھاؤ مجھے، تمہاری مما بتا رہی تھی تم فرسٹ آئے ہو۔ جانے کیسے؟ فائز صدر کو ڈنر ٹیبل پر 2 دن پرانے رزلٹ کی یاد آ گئی۔ حنزلہ نے کھانے سے 1 منٹ ہاتھ روک کر فائز کو دیکھا اور دوبارہ سے نوڈلز میں مگن ہو گیا۔ فائز صدر نے اناہیر کو دیکھا۔ حنزلہ نے ایک لفظ بھی کہنا گوارا نہیں کیا تھا۔ کمال سکون سے حنزلہ نے اپنا کھانا ختم کیا، اٹھ کر جانے لگا۔ حنزلہ رزلٹ لا کر دکھاؤ، فائز نے دوبارہ دہرایا جیسے اس نے سنا نہ ہو۔ کیا کریں گے دیکھ کر؟ ماما نے بتا تو دیا ہے آپ کو، دیکھنے کو باقی کیا رہتا ہے؟ حنزلہ نے رک کر اتنی سنجیدگی سے کہا تھا کہ جہاں اناہیر صاحب ساکت رہی تھی وہیں فائز حیدر پہنچ کر رہ گیا تھا۔ یہ تم کس طرح بات کرے ہو؟ یہی سکھاتے ہیں اسکول میں؟ فائز کا پارا آسمان کو چھونے لگا۔ ساری چیزیں اسکول والے نہیں سکھاتے، کچھ چیزیں والدین کو بھی سکھانا پڑتی ہے، لیکن افسوس آپ کے پاس ہمارے لیے ٹائم کب ہوتا ہے؟ اناہیر آنکھیں پھاڑے حنزلہ کے سنجیدہ چہرے کو دیکھتی رہی۔ اس کے لفظوں کو سن کر لگ رہا تھا کہ وہ 8 سالہ بچہ نہیں جو 14-15 سالہ نوجوان ہو۔ کیا بکواس ہے یہ؟ تیری اتنی ہمت مجھ سے زبان لڑاتا ہے؟ فائز حیدر پلٹ کر پٹک کر کرسی دھکیل کر بیٹھ گیا۔ اس سے پہلے کہ اناہیر حیرت سے نکل کر کچھ سوچ سکتی، فائز نے بری طرح حنزلہ کے بال مٹھی میں پکڑ کر جھنجھوڑ کر اسے ایک عدد تھپڑ جڑ دیا۔ فائز! اناہیر تیزی سے اٹھی تھی، حنزلہ کو پیچھے کرتے اس کے سامنے آ کھڑی۔ فائز حنزلہ کے مزید پٹائی کرنے کو مچل رہا تھا، جس کے نتیجے میں اناہیر کے بیچ میں ہونے سے حنزلہ کو مارنے کے لیے اٹھا ہاتھ اناہیر کے بازو پر پڑ گیا۔ کیا جہالت ہے! اناہیر نے چیختے ہوئے فائز کو دونوں ہاتھوں سے پلٹ دھکیلا۔ حنزلہ کمال سکون سے کھڑا تھا۔ اناہیر کے بازو پر تھپڑ لگتے دیکھ کر حنزلہ قریب آیا۔ ہٹے مما، مارنے دو انہیں مجھے، آخر کو باپ ہے میرے، مارنے کا حق ہے انہیں، دیکھو تو کتنا ماریں گے۔ حنزلہ باغی بچے کا روپ دھاڑا چکا تھا، جانے کب کا علاوہ تھا فائز کے خلاف جو آج پھٹ پڑا تھا۔ میرم اب سہمی کھڑی تھی، حنزلہ جتنا جی دار تھا، میرم اتنی ڈرپوک تھی۔ فائز اب حنزلہ کو واشگاف بک رہا تھا۔ حنزلہ جاؤ اپنے کمرے میں، اناہیر نے اسے دھکیل دیا تو وہ خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف چل گیا۔ میرب آپ بھی جاؤ، اناہیر کے کہنے کی دیر تھی جب میرب بھاگتی حنزلہ کے پیچھے لپکی تھی۔ زور سے لگی بھائی، پاپا بہت گندے ہیں نا؟ میرب کی معصوم آواز ان تک آئی تو فائز نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ بھر دیا بچوں کے ذہنوں میں میرے خلاف زہر؟ فائز کی توپوں کا رخ اس کی طرف ہو گیا۔ میں کیا زہر بھروں گی؟ ایک کام کرنے کے لیے آپ خود جو کافی ہیں۔ بازو سے ہلاتے ہوئے اسے ٹکڑا توڑ جواب دینے سے خود کو روک نہ سکی۔ باپ اور اولاد کے بیچ دوری نہ آئے، اسی ڈر سے وہ ہر بار فائز کو بچوں کی طرح راغب کرتی تھی، مگر فائز کے پاس کبھی وقت نہیں تھا۔ پرسوں رزلٹ ڈے تھا، اس نے فائز کو چلنے کا کہا تھا، اسے فضول ٹائم نہیں ہے کہہ کر بہت بات ختم کر دی تھی۔ حنزلہ کو آس بھر چہرہ فائز کے انکار پر کتنا بجھ سا گیا تھا، یہ اس سے چھپا نہ رہ سکا۔ وہ فرسٹ آیا تھا، زندگی کی ایک اہم ٹرافی لیتے اسے اپنے باپ کا جملہ یاد آیا تھا، میرے پاس فضول ٹائم نہیں ہے۔ اسے اپنی جیت کی ٹرافی بھی فضول لگنے لگی تھی، اس لیے جب فائز نے کہا تو وہ اپنی قدرت کو چھپا نہ سکا۔ آج تو بخش دی ہے میں نے اسے، اگلی بار ہڈیاں توڑ دوں گا، سمجھا دینا اسے۔ فائز تن فن کرتا چلا گیا۔ اناہیر جب ڈائننگ میز سمیٹنے لگی، سب کا کھانا حرام ہو گیا تھا۔ آپ نے بہت غلط بندے سے شادی کی ہے، آپ آدی انکل جیسے اچھے انسان کو ہمارا پاپا نہیں بنا سکتی ہیں۔ اناہیر فائز کے رویے کا ازالہ کرنے کے لیے بچوں کو ٹائم دے رہی تھی۔ میرب کہانی سن کر سو گئی تھی۔ اس کے سونے کے بعد جب وہ حنزلہ کو بازو پر لٹائے اسے پاپا اور بڑوں سے بدتمیز نہ کرنے کا سے پیار سے سمجھا رہی تھی تو حنزلہ کچھ نہ سمجھنے کی کوشش میں ایسی بات کر گیا کہ اناہیر صاحب جہاں کی تہاں رہ گئی۔ تم کہاں ملے آدی انکل سے؟ وہ حیران تھی۔ ایک بار آپ کے آفس میں ملا تھا ان سے، پھر ایک بار ہمیں اسکول کے باہر ملے تھے، وین خراب ہو گئی تھی تو وہ ہمیں آئس کریم کھلانے کے لیے گئے تھے، تب تک وین بھی ٹھیک ہو گئی تھی، اور پھر جب میرب کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو انہوں نے کتنی ہیلپ کی تھی آپ کی، بلڈ بھی دیا تھا۔ حنزلہ کو ایک باز اسپر تھی۔ سچ ہے، رویہ اچھا ہو یا برا بچہ کبھی فراموش نہیں کرتے، وہ آپ کے انکل ہیں، فائز آپ کے پاپا، اب آئندہ ان سے بدتمیزی نہیں کرو گے۔ مجھے نیند آ رہی۔ حنزلہ کروٹ بدل کر سونے کی ایکٹنگ کرنے لگا۔ ساحر تھا وہ اس موضوع کو پسند نہیں کر رہا تھا۔
लंबी सांस खारिज करके उसने दोनों बच्चों पर चादर डाल दी। फ़ाइज़ कमरे में नहीं था। ये वक़्त वो कहाँ गुज़ारता था उसे ख़बर थी। लाउंज पर टीवी देखने के बहाने वो फ़ोन पर बिज़ी रहता। नाहिर साहब ने अब उसे मसले से आंखें बंद कर ली थी। बात करके सिवाय झगड़े के कुछ हासिल नहीं होता था। उसने फ़ाइज़ को उसके हाल पर छोड़ दिया था। दफ़्तर मैसेज 2 बजी थी। आदिर जलाल ने गुड नाइट मैसेज किया था। उसके लबों पर एक लम्हे के लिए मुस्कुराहट आ गई थी। उसकी रूटीन थी। नाहिर साहब रिप्लाई करे ना करे, वो मॉर्निंग से लेकर गुड नाइट तक के पैगाम भेजता है, और जिस दिन पैगाम मौसूल ना होता तो हीर को लगता है जैसे सुबह ही नहीं हुई। वो शख्स दिलों में घर के करने का फ़न जानता था। उसके पास मोहब्बत बड़े हथियार थे जिसके ज़ोरों पर वो दिल को जीतता चला जा रहा था। उस हादसे के बाद उससे अपने दरमियान एक खामोशी समझौता हो गया था। आदिर जलाल उसके लिए एक मुखलिस और बेगर्ज मोहब्बत करने वाला शख्स था। उसने कभी ज़बरदस्ती अपनी मोहब्बत थोपी नहीं थी, कभी जवाब में मतलब तलब नहीं किया था। हाँ, वो ये ज़रूर कहता था, एक दिन आएगा जब तुम्हें भी मुझसे मोहब्बत हो जाएगी। अल्लाह ये दिन ज़रूर लाएगा। वो जब किसी को अल्लाह पर कामिल यकीन हो, जो अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दे, उसके दिल से हर डर, हर वस्वसे से निकाल जाता है। आदिर जलाल के दिल से भी हर खौफ निकल गया था। उसने भले एक गलत फ़ेल किया था, खुद से बड़े जुड़े लोगों को तकलीफ़ भी दी थी, मगर वहीं उसे नाहिर साहब की दोस्ती भी मिल गई थी। दिन में एक बार तो वह ज़रूर उससे दोबारा वैसी दीवानगी ने ना करने पर लेक्चर देती थी। शायद वो अंदर से डर गई थी कि कहीं वो उससे दूरी न बनाए रखेगी तो वो फिर से अपनी जान का दुश्मन बन जाएगा। बेफिक्र हो, अब शूट नहीं करना। तुमने मना कर दिया तो अब नहीं करूँगा। हाँ, जब कभी दिमाग ख़राब हुआ, तुम्हारे बिन ज़िंदगी बेकार लगी तो दिल कर दे फेफड़े आंखें किसी ऐसे को डोनेट कर दूंगा जिसे ज़िंदगी की तलब होगी। हराम मौत से तो लाख बेहतर है किसी की ज़िंदगी से प्यार करने वाले को मेरे अज़ा से ज़िंदगी मिल जाए। वो शौक़ी से कह रहा था और अना हीर साहब उसे घूर के रह गई। हीर, मेरे लिए यही बहुत है कि तुम मेरे टच में हो, एक अच्छी दोस्त के रूप में। वो अना हीर एक नज़र को देख कर नज़र फेर ली थी। कुछ काश ज़िंदगी में खुलने लगता था। क्या ज़रूरी था कि उसे फ़ाइज़ जैसी हर जाई शोहर का साथ नसीब होता। काश फ़ाइज़ उससे ना मिलता, काश उसका नसीब आदिर जलाल जैसे मोहब्बत करने वाला, जान लुटाने वाला हम सफ़र होता। तब शायद उसकी औलाद भी बाकी ना होती, उनकी ज़िंदगी भी खुशगवार होती। फ़ाइज़ हंसला की बर्थडे है आज, ये गिफ्ट आप अपनी तरफ से दे दीजिएगा, वो खुश हो जाएगा। अना हीर ने वॉल क्लॉक की तरफ देखते खूबसूरत पैकिंग में मलफूफ गिफ्ट फ़ाइज़ की तरफ बढ़ाया। 12 बजने में कुछ ही मिनट रह गए थे। फ़ाइज़ को अपने सगे बेटे की बर्थडे याद नहीं थी और ये कोई नई बात नहीं थी। पिछले वाक़े के बाद से अना हीर साहब मज़ीद ख्याल रखने लगी थी कि दोनों के दरमियान मज़ीद दूरी ना आने पे, लेकिन फ़ाइज़ उसका बिल्कुल साथ नहीं दे रहा था। हमेशा की तरह वो अपने साथ फ़ाइज़ की तरफ से भी गिफ्ट ले आई थी ताकि बच्चे महसूस ना करें लानत भेजता हूँ मैं ऐसे बदतमीज़ औलाद पर, मुझसे नहीं होता ऐसे। सोच ले, पैदा होकर कौन सा एहसास कर दिया इसने हम पर। फ़ाइज़ की अक्ल पर रोने के अलावा उस कुछ नहीं कर सकती थी। फ़ाइज़, हंसला बच्चा है, अपनी छोटा है, आप उसे मोहब्बत से ट्रीट करेंगे, वो आपके गन गाने लगेगा। अना हीर को समझ नहीं आ रहा था कि वो उसे मैच्योर्ड बंदे को कैसे समझाए जिसकी नज़र में सगी औलाद की बर्थडे की अहमियत नहीं है। हाँ, वो अपनी मशूकाओं की एन 12 बजे विश करने का बंद ज़रूर था। फ़ाइज़ चादर तान कर सोता बन गया। वो लब भेज गई। जब हंसला को अपना गिफ्ट देने के लिए साथ फ़ाइज़ के नाम से दूसरा गिफ्ट भी उसके हवाले किया तो वो उससे चुप कर आ गया। फॉर गॉड सेक मामा, मैं बचा नहीं रहा, बड़ा हो गया हूँ। आई नो ये गिफ्ट आप लेकर आई हैं ताकि मैं अपने बाप की कमी महसूस ना करूँ, लेकिन आप भूल रही हैं कि मुझे आपकी चॉइस का बहुत अच्छा से पता है। अक्लमंद औलाद इम्तिहान है, ये वो बहुत अच्छी तरह जान गई थी। फ़ाइज़, शाम को आप जल्दी आ जाइएगा प्लीज़, हंसला की बर्थडे है। हम डिनर डिज़नीलैंड चलेंगे, वहीं सेलिब्रेट करेंगे। सुबह नाश्ते की मेज़ पर अना हीर साहब ने जैसे इल्तिजा की थी, तुम लोग चले जाओ, मैं ऐसी जगहों पर बोर होता हूँ। फ़ाइज़ के जवाब पर जहाँ अना हीर साहब चुप हो गई, वहीं हंसला के लबों पर तल्ख़ मुस्कुराहट पै गई। उसने एक नज़र अना हीर साहब पर डाली जिसे कह रहा था, देख लिया ना, मैं कहता था मैं पापा को अच्छे से जानता हूँ, अपनों के साथ उन्हें बोरियत होती है। वो लोग डिज़नीलैंड आ गए थे। हंसला मेरे भी इंजॉय कर रहे थे। हंसला, पहले केक काट लो। अना हीर साहब ने चादर बिछाकर उस पर साजो सामान और केक रखा। थोड़ी देर बाद हंसला ने टाला और उस वक़्त उसकी हैरत की इंतहा नहीं ना रही जब आदिर जलाल की उंगली थामे हंसला उस तक आ गया। आगे आगे मीरा भागती आ रही थी। हंसले मामा, अब केक काटते हैं, क्योंकि जिनका था इंतज़ार वो आ गए हैं। हंसला ने खुशी खुशी केक को अपनी तरफ किया। आप लेट हो गए अंकल। मामा अब कब से केक काटने को कह रही थी। हंसला ने लेट आने पर जैसे गिला किया। सॉरी पार्टनर, अचानक मीटिंग आ गई, मैंने टालने की बहुत कोशिश की, बस उसी में थोड़ी देर हो गई। वो दोनों ऐसी बातें कर रहे थे जैसे बरसों से एक दूसरे को जानते हो तुम। अनाहीर साहब को बोलने का मौका मिला तो उसने लफ्ज़ों को हैरानी का रंग दिया। मामा, आदि अंकल को कल मैंने आपके नंबर से फ़ोन करके अपने बर्थडे का इन्वाइट किया था। हंसला ने अपना कारनामा बताया तो वह थकी सांस खारिज करके रह गई। केक खुशगवार माहौल में कटा था। उसके बाद तीनों ने देर तक हिला गुला किया था। मुख्तलिफ झूलों के मज़े लिए थे। वो भी बच्चों के साथ बच्चा बना हुआ था। नाहिर दूर से उन्हें इंजॉय करके देखती रही। हंसला बहुत खुश था। क्या ही अच्छा होता जो फ़ाइज़ ने
खुलाना छोड़ा होता तो आज हंसला کو اپنی خوشی میں عادی اور جلال کو مدعو کرنے کی ضرورت نہ پڑتی. یہ خلا یہ قصہ محرومی ہی تو تھی تو ہمیں دوسروں کی طرف راغب کرتی ہے. انکل میرا گفٹ. فقط رخصتی ڈسنے سے پارکنگ تک انزلہ نے تقاضا کیا. پارٹنر فی الحال تو یہ چاکلیٹس لایا تھا. عادی اور جلال نے چاکلیٹس کا بڑا سا ڈبہ حنزلہ کو تھما دیا. اور یہ ہماری میرب کے لیے. سو سویٹ. دوسرا ڈبہ میرب کو تھمایا تو وہ بھی خوش ہوگی. ابھی چلتے ہوئے ہم پلے لینڈ چلیں گے, وہاں سے تم اپنی پسند کا گفٹ لے لینا. آپ پر حنزلہ خوش ہو گیا. نہیں بس یہ کافی. عادی اور جلال کو ٹوکتی اور حنزلہ کو نظروں میں اشارہ کرنے لگی. تم کیوں میرے اور بچوں کے بیچ آ رہی ہو؟ عادی اور جلال نے جسے گھر کیا کا واپسی میں وہ پلے لینڈ گئے, جہاں نہ صرف حنزلہ نے اپنا گفٹ لیا بلکہ میرب بھی باربی ڈول کے لیے مچل گئی. میرب پہلے ہی کتنی ڈول ہیں تمہارے پاس, کچھ اور لے لو. لینے دو نا, میرب کا دل ہے. ہماری میرب کو بھی تو چھوٹی سی ڈول ہے. عادی اور جلال کی شیبہ پر میرب کھل گئی, جو اناہیر کے منع کرنے پر منہ بسوڑنے لگی تھی. ایک خوشگوار دن گزار کر وہ گھر آ گئے تھے. اوکے سویٹ ہارٹ, بائے بائے. عادی اور جلال اپنی گاڑی میں ان کے پیچھے تک آیا تھا کہ اندھیرا پھیل گیا تھا. وہ بچوں کے ساتھ اکیلی تھی. اسی خیال سے وہ ساتھ آ رہا تھا. بائے انکل, بہت مزہ آیا. حنزلہ اس سے لپٹا ہوا تھا. پتہ ہے انکل, اگر ہم مسلمانوں کا بھی دوسرے جنم کا کنسیپٹ ہوتا تو میں دعا کرتا ہوں اگلے جنم میں آپ میرے پاپا بنے. حنزلہ خوش خطابت میں بول گیا. عادی اور جلال کی نظریں بے سختہ اناہیر صاحب پر اٹھی تھی. اناہیر کی جسم میں کاٹو تو لہو نہیں والا معاملہ تھا. کیا طے کیا تم نے؟ روحان آیا ہوا تھا. نارمل باتوں کے بعد وہ اصل مدعے پر آیا تھا. کس بارے میں؟ اس نے الٹا پوچھا. زندگی کے بارے میں. کب تک سیٹ ہونا ہے؟ سیٹ ہی ہوں. کہ تمہیں کیا شک ہے؟ اس کے سوال کا مفہوم سمجھنے سے قاصر نہیں تھا. نظریں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر تھی. میں شادی کی بات کر رہا ہوں. روحان نے جیسے سر پیٹ لیا. وہ ایک ثانیے کو چپ ہو گیا. اس کی بات کا لباب سمجھ گیا تھا. جب نصیب میں ہوگا تو ہو جائے گی. اس نے نظریں دوبارہ اسکرین پر جما دی. اس کے لیے لڑکی ڈھونڈنا پڑتی ہے, منٹوں میں نہیں ہو جاتی شادی. موم نے بطور خاص روحان کو وکیل مقرر کر کے بھیجا تھا. لڑکی تو مل گئی. اس نے جیسے یاد دلایا. وہ آلریڈی شادی شدہ ہے. اب کیا تم ڈائیورس کروا کے اس کے بچے سے سگے باپ کی محبت چھینو گے؟ تم اتنے خود غرض کیسے ہو گئے ہو عادی کہ تمہیں اپنی محبت میں ان بچوں کا نقصان نظر نہیں آ رہا جو ڈائیورس کے بعد بٹی ہوئی زندگی گزاریں گے. روحان کو بہت اچھی طرح فیڈ کیا گیا تھا اور اب وہ یہی حرکت اس پر استعمال کر رہا تھا. میں خود غرض نہیں ہوں. میں نے آج تک اسے ڈائیورس لینے یا شادی کرنے کا نہیں کہا. مجھے اس سے محبت ہے. میں بے اختیار ہوں. اسے سنجیدگی سے اپنی مجبوری بتائی. اگر جو کبھی اس کے شوہر کو خبر ہوگی تمہاری محبت کی تو تب کیا کرو گے؟ روحان نے ایک تلخ سوال اس کے سامنے کیا. میری محبت اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی. پھر بھی اسے کوئی تکلیف نہیں ہوئی تو کیا کرنا ہے یہ وہ طے کرے گا. چاند کیا ہے اس کی فطرت نہ اس سے بیوی سے محبت ہے نہ بچوں سے. کیا ہے میں نے اس سے فلرٹی ہے. کئی بار مختلف لڑکیوں کے ساتھ اسپارٹ کر چکا ہے. مگر کبھی اناہیر کو نہیں بتایا. اس نے اپنے سو کالڈ میاں کو جو بت مجھے دکھایا تھا وہ نہ ٹوٹے. ان سب سے زیادہ میں اسے اپنے سامنے شرمندہ نہیں دیکھ سکتا. یہ تو اناہیر کی بے وقوفی ہے. یہ شاہد علی کا اعلیٰ کردار اور وفا کہ اس نے اسے ابھی تک چھوڑا نہیں تھا, ورنہ ایسے لوگوں کو تو پہلی فرصت میں سائڈ لگا دینا چاہیے. وہ جیسے بھرا بیٹھا تھا. روحان کے لیے بھی یہ اطلاع حیران کن تھی, مگر اسے قائل کرنا کو بھیجا گیا تھا, قائل ہونے کے لیے نہیں. جب اناہیر کو اعتراض نہیں فلرٹی شوہر پر تو تجھے کیوں اور درد اٹھ رہا ہے اسے اس کے حال پر چھوڑ کر تم اپنی لائف شروع کرو. روحان نے راہ دکھائی. یو نو واٹ. وہ اس کی طرف پلٹا. وہ خوشی سے اس کے رشتے کو نہیں نبھا رہی. مجبوری ہے اس کی. کیا مجبوری ہے؟ روحان کا اختلاف ہوا. ہماری سو کالڈ سوسائٹی میں بارہا ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے جب مرد اور عورت برابر ہیں, لیکن جب حقیقت پڑھتے ہیں موقع آئے تو ساری کلئی کھل جاتی ہے. مرد بھلے گناہوں سے لتھڑی زندگی گزارے, عورت کو صبر و برداشت مفاہمت کی گھٹی گھوٹ کر دی جاتی ہے. مرد بھلے 4 شادیاں کر لے, عدل نہ کرے, افیئر چلائے, بازاروں کا رخ کرے, اسے کوئی اچھا پوچھے والا نہیں. عورت جواری شورابی عیاشی شوہر کو چھوڑنے کا ذکر بھی کرے تو معاشرے کے کرتا دھرتا اس کی جان کو آ جاتے ہیں. اسے ہی مرد الزام ٹھہراتے ہیں. اور شادی کے بعد اگر عورت کو کسی سے محبت ہو جائے تو سمجھو وہ کاروکاری کی مستحق ٹھہر گئی. عورت کے غیرت کے نام پر عورتوں کا قتل کیا جاتا ہے. آئے دن غیرت کے نام پر قتل کی خبریں پر نہیں پڑتے تم؟ اور قتل بھی تو وہ باپ اور بھائی شوہر کرتے ہیں جو خود کسی کی غیرت کی دھچیاں بھی کرتے ہیں. جس دن عورتیں نے غیرت کے نام پر مردوں کو قتل کرنا شروع کر دیا تو مرد کی نسل ہی نایاب ہو جائے گی. وہ کچھ زیادہ بڑا بیٹا تھا. ایسے میں جب بولنا شروع ہوا تو رومان کا اسے روکنا مشکل ہو گیا. اب وہ خاموشی سے اسے اتفاق کرتے لفظ ترتیب دے رہا تھا کہ اسے کن لفظوں میں اس کیس کو چھوڑنا ہے, کیونکہ عادی اور جلال کی کسی صورت میں اس سے محبت سے دستبردار ہونے کو تیار نظر نہیں آ رہا تھا.
تو یہ تھا آج کے ناول کے سیکنڈ پارٹ کا اینڈ. ہم اس ناول کے لاسٹ پارٹ کو پڑھیں گے کل. اور جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کاجی لے کے سبسکرائب میرا چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئکن. اپنے سب ملاقات ہوگی کل اس ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.